प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो मेरे अज़ीज़ बहनों और भाइयों। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाम संडे हम क्यों मनाते हैं। हम हर साल इस त्यौहार को बड़ी खूबसूरती से खजूरों की डालियां लेकर हम उस यादगारी को मनाते हैं जब हमारे खुदावन यीशु मसीह ने यरूशलेम में शाहाना दाखला किया। आज हम चंद बातें इसके ताल्लुक से सीखेंगे। इसका हवाला हम देखेंगे मुक़द्दस मरकस की अंजील उसका 11 बाब पहली 10 आयात में हम देखेंगे। जब वो यरूशलेम के नज़दीक जैतून के पहाड़ पर बैतफगे और बैतनिया के पास आए तो उसने अपने शागिर्दों में से 2 को भेजा और उनसे कहा कि अपने सामने के गांव में जाओ और उसमें दाखिल होते ही एक गधी का बच्चा बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा जिस पर कोई आदमी अब तक सवार नहीं हुआ, उसे खोल लाओ। और अगर कोई तुमसे कहे कि तुम ये क्यों करते हो तो कहना कि खुदावंद को इसकी ज़रूरत है, वो फ़िल फ़ौर उसे यहाँ भेज देगा। बस वो गए और बच्चे को दरवाज़ा के नज़दीक बाहर चौक में बंधा हुआ पाया और उसे खोलने लगे। मगर जो लोग वहाँ खड़े थे उनमें से बाज़ ने उनसे कहा, ये क्या करते हो कि गधी का बच्चा खोलते हो। उन्होंने जैसा यीशु ने कहा था वैसा ही उनसे कह दिया और उन्होंने उनको जाने दिया। बस वो गधी के बच्चे को यीशु के पास लाए और अपने कपड़े उस पर डाल दिए और वो उस पर सवार हो गया। और बहुत लोगों ने अपने कपड़े राह में बिछा दिए, औरों ने खेतों में से डालियां काट कर फैला दी और जो उसके आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे पुकार कर कहते जाते थे, होशाना, मुबारक है वो जो खुदावन के नाम से आता है, मुबारक है हमारे बाप दाऊद की बादशाही जो आ रही है, आलम बाला पर होशाना। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो। आमीन, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे अजीज़ों, हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने गधे के बच्चे को ही क्यों चुना अपनी सवारी के लिए, क्योंकि उसने अपने आप को हम्बल किया। वो जो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदावंद है, वो शाही रथों पर सवार होकर एंटर हो सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया क्योंकि वो चाहता था कि हम भी हम्बल बने। उसने हम्बलनेस का हमें ये निशान, ये बात हमें हम्बल करने के लिए सिखाई है, क्योंकि गधी का बच्चा हम्बल है। और दूसरी बात हम देखते हैं कि लोगों ने खुदावंद के लिए अपने कपड़े राह में बिछा दिए, डालियां खेत से तोड़कर फैला दी, क्योंकि वो जानते थे कि हमारा खुदावन यीशु ही बादशाहों का बादशाह है। वही अव्वल और आखिर, अल्फ़ा और ओमेगा है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। अजीज़ों, आज हम सीखेंगे चंद बातें यरूशलेम के अहमियत क्या थी। खुदावंद यीशु मसीह ने यरूशलेम में शाहाना एंट्री की और क्यों की। यहाँ पर हम देखते हैं ईद फसह से 5 रोज़ पहले जब खुदावंद यीशु मसीह यरूशलेम में शाहाना तौर पर दाखिल हुए, यरूशलेम में खुदावंद यीशु मसीह दाखिल होते हैं और लोग होशाना होशाना के नारे लगाते हैं कि हमारे बाप दाऊद की बादशाही आ रही है। ये वो मकाम है जहाँ खुदा और इब्लीस का मुकाबला है,
جہاں ابلیس کو شکست ملتی ہے اور ہمیشہ ملتی رہے گی، اور آخری جنگ جسے ہر مجدول کہا جاتا ہے وہ بھی اسی جگہ پر ہوگی۔ مخالف مسیح بھی اسی جگہ پر ظاہر ہوگا، اور 1000 سالہ بادشاہی بھی یروشلم میں ہوگی۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ خداوند یسوع مسیح کی واپسی بھی اسی مقام پر ہوگی، اور آسمانی بادشاہی میں بھی ایک نیا یروشلم ہوگا۔ عزیزو، خداوند یسوع مسیح یروشلم میں 5 دن پہلے شاہانہ طور پر داخل کیوں ہوئے؟ اس کا ذکر ہم 4th گاسپل میں دیکھتے ہیں، متی، لوکا، یوحنا اور اسی طرح مرکز میں، یعنی چاروں اناجیل میں اس کا ذکر آ چکا ہے۔ یہ واقعہ اس قدر اہم واقعہ ہے۔ خداوند یسوع مسیح اس لیے یروشلم میں آئے کیونکہ عید فصح منانے کا خدا باپ کی طرف سے حکم تھا، اور ہر سال یہودی قوم اس عید کو مناتے تھے، اور یہ اس دن کی یادگاری کے طور پر منائی جاتی تھی جس میں خدا باپ نے اسرائیل کو ملک مصر سے رہائی دلائی تھی، اور یہ نجات کا سائن تھا۔ اس لیے خدا باپ نے انہیں برا ذبح کرنے کے لیے کہا، جس کو ہر سال ذبح کیا جاتا تھا اور ہر خاندان میں قربان کیا جاتا تھا، اور خداوند یسوع مسیح خود ایک کامل قربانی کے طور پر اپنے آپ کو پیش کیے جانے والا تھا۔ عید فصح ہی کے دن وہ داخل ہوا یروشلم میں، اور اس نے اپنے آپ کو قربان کرنا تھا، اور جو برا ذبح کیا جاتا تھا اس کی 4 دن پہلے آبزرویشن ہوتی تھی، کیونکہ شریعت کے مطابق اسے 4 دن آبزرو کیا جاتا تھا تاکہ وہ برا جسے فصح کے لیے قربان کرنا ہے پاک ہے، جس کا ذکر ہم حروج کی کتاب میں دیکھتے ہیں کہ وہ برا یک سالہ ہو اور بے عیب ہو، اور پاک بے عیب کا مطلب اس میں کوئی کمزوری، کوئی بیماری نہ ہو، بدنی طور پر بھی پاک ہو، یک سالہ بھی ہو اور نر بھی ہو۔ 4 دن میں اس کو اپنی کسٹڈی میں رکھا جاتا تھا۔ خدا یسوع مسیح اس لیے 5 دن پہلے فصح سے پہلے یروشلم میں داخل ہوئے تاکہ وہ جانے یہ نر بے عیب برا ہے، اور برے کو قربان ہونے کے لیے بالکل تیار ہے۔ یہ فصح خدا کا وہ برا تھا جو پورے جہان کے گناہ اٹھا کر لے گیا، اور جو کامل قربانی کے طور پر پیش کیے جانے والا تھا۔ خداوند یسوع مسیح نے اپنے آپ کو اور اس اختیار کو ظاہر کرنا تھا، دکھانا تھا ان لوگوں کو، یعنی فقیوں اور فریسیوں کو، کہ یہ وہ نجات دہندہ جو خدا باپ نے پوری دنیا کی نجات کے لیے بھیجا ہے، اور یہ وہ آنے والا بادشاہ ہے جس کی بادشاہی ہمیشہ ہمیشہ رہے گی۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح کو اس جگہ آنا ضرور تھا۔ دوسری وجہ، اس دن جب عید فصح منائی جاتی تھی تو بہت سے ممالک اس جگہ پر جمع ہوتے تھے۔ بہت سی عرب کنٹری کے لوگ جو آس پاس کی کنٹری میں یعنی یہاں پر آتے تھے، اور ہر سال اس عید کو مناتے تھے۔ لیکن اس دفعہ
بہت بڑا ہجوم تھا، اور اس بار اس لیے زیادہ ہجوم تھا کیونکہ یسوع مسیح کی شہرت بہت زیادہ پھیل چکی تھی، کیونکہ جو معجزات خداوند یسوع مسیح نے کیے تھے وہ لوگ سب جانتے تھے، وہ خداوند کے پیچھے پیچھے رہتے تھے اور اس کے سارے کاموں کو وہ جانتے تھے۔ اور چند ہی دن پہلے یسوع مسیح نے 4 دن کے مردہ لازر کو زندہ کیا تھا۔ لوگ اس کو ملنے کے لیے بیتاب تھے، اس کو دیکھنے کے لیے بیتاب تھے، اور لوگ جان گئے تھے کہ یہ ہمارا نجات دہندہ ہے۔ اسی لیے لوگ ہوشانہ ہوشانہ کے نعرے لگا رہے تھے کہ ہمیں بچا، خداوند ہمیں بچا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اس کے سوا ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ انہوں نے خداوند یسوع مسیح کے وہ معجزات دیکھے اور اس پر یقین کیا اور ایمان لائے کہ یہی ہمارا نجات دہندہ ہے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج کے زندہ پاک کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔